حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر كتبتها لتنشر بين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. تمام ناظرین کا استقبال ہے ہمارے اس چینل پہ جس کا نام ہے لرن عربک لینگویج ان اردو. انشاءاللہ باذن اللہ الکریم آج ہم پڑھیں گے الدرس الثالث عشر من کتاب دروس اللغه العربیه لغیر الناطقین بها. آج ہم پڑھیں گے چیپٹر نمبر 13. آج ہم پڑھیں گے وہ چیزیں، وہ قواعد جو ہم چیپٹر نمبر 13 میں سیکھتے ہیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں، بسم اللہ. آج ہم کو پڑھنا ہے ہؤلاء. کیا پڑھنا ہے؟ ہؤلاء، ٹھیک ہے. اس کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی ہے یہ سب، ٹھیک ہے، اور انگلش میں ہم بولتے ہیں دیز، ٹھیک ہے. اس سے پہلے ہم نے کیا پڑھا تھا؟ اس سے پہلے ہم نے پڑھا تھا ہذا. ہذا کے کیا معنی ہے؟ ہذا کے معنی ہے یہ، اور انگلش میں ہم بولیں گے دس. آج ہم کو پڑھنا ہے ہؤلاء. آئیے دیکھتے ہیں کہ ہم ہؤلاء کو کیا بولتے ہیں اور یہ ہم کن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. دیکھیے یہاں پر ہؤلاء اسم اشارت، اسم اشارت، یہ بھی اسم اشارہ ہے، ٹھیک ہے، یعنی یہ وہ اسم ہے جو ہم اشارہ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. للجمع القریب العاقل المذکر والمؤنث، ٹھیک ہے. للجمع یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. ھذا جو ہے یہ ہم سنگولر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، اور جو ہؤلاء ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. القریب قریب ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، جس کے ساتھ ہم ہؤلاء استعمال کریں گے وہ قریب ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. العاقل اور عقل مند ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور عقل مند ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. اس کا معنی یہ ہوا کہ جو غیر عاقل ہوگا، جو غیر عاقل، ٹھیک ہے، جو غیر عاقل ہوں گے ان کے ساتھ ہم ہؤلاء استعمال نہیں کریں گے، ان کے ساتھ ہم ہؤلاء استعمال نہیں کریں گے، ٹھیک ہے. جب ہم ھذا پڑھتے تھے، ٹھیک ہے، جب ہم نے ھذا پڑھا اس وقت ہم نے یہ پڑھا کہ ھذا جو ہے یہ ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، عاقل کے ساتھ بھی اور غیر العاقل، ٹھیک ہے، جن کو عقل نہیں ہوتی ہے ان کے ساتھ بھی ہم استعمال کرتے ہیں. لیکن جو ھذا کا جو جمع ہے ہؤلاء، ٹھیک ہے، یہ ہم صرف عاقل کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. المذکری مذکر ہونا چاہیے، والمؤنثی مؤنث بھی ہونا چاہیے، یعنی یہ ہم یہ جو ہؤلاء ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم مؤنث کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. کیا بولا میں نے؟ ہؤلاء جو ہے ہؤلاء اس کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی ہے یہ سب، ٹھیک ہے، اور ہم انگلش میں بولیں گے دیز، ٹھیک ہے. اسم اشارت یہ اسم اشارہ ہے، یہ ہم اشارہ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. للجمع جمع کے ساتھ، ٹھیک ہے، یعنی یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. ہؤلاء جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، بلکہ ہم ایک کے ساتھ ھذا استعمال کریں گے اور جمع کے ساتھ ہم ہؤلاء استعمال کریں گے. القریب قریب ہونا چاہیے، العاقل عقل مند ہونا چاہیے، اور جو غیر عاقل ہوں گے جمع ان کے ساتھ ہم ہؤلاء استعمال نہیں کریں گے. المذکری والمؤنثی چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو ہم ہؤلاء استعمال کرتے ہیں. آئے دیکھتے ہم مثالوں کی طرف. یہاں پر لکھا ہوا ہے ھذا رجل، ھذا رجل اس کے کیا معنی ہے؟ یہ ایک آدمی ہے، ٹھیک ہے. ہم نے یہاں پر ھذا استعمال کیا کس کے ساتھ؟ آدمی کے ساتھ. آدمی بھی ایک ہے، اس لیے ہم نے ھذا بھی استعمال کیا، اور جو ھذا ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. اب دیکھیے یہاں پر ہؤلاء رجال کیا لکھا ہوا ہے؟ ہؤلاء رجال اس کے کیا معنی ہے؟ یہ سب آدمی ہیں، ٹھیک ہے. ہم نے یہاں پر ہؤلاء استعمال کیا، ٹھیک ہے،
کے ساتھ رجالن کے ساتھ اور جو رجالن ہے یہ رجلن کی جمع ہے ٹھیک ہے اسی وجہ سے ہم نے یہاں پر ہا اولا استعمال کیا کیونکہ ہا اولا جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے ہم اس طرح سے نہیں بول سکتے ہیں ہم اس طرح سے نہیں لکھ سکتے ہیں ہذا رجالن ٹھیک ہے ہذا رجالن یہ غلط ہو جائے گا کیوں غلط ہو جائے گا کیونکہ ہذا جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور جو یہاں پر رجال ہیں یہ بہت سارے آدمی ہیں اسی وجہ سے ہے جملہ غلط ہو جائے گا ٹھیک ہے صحیح کیا ہوگا ہؤلاء رجالن کیونکہ ہؤلاء جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے چلیے آگے ہذا طبیب ہذا طبیب یہ ایک ڈاکٹر ہے یہ ایک ڈاکٹر ہے ہؤلاء اطباء ہؤلاء اطباء یہ سب ڈاکٹرز ہیں یہ سب ڈاکٹرز ہیں یہاں پر جو اطباء ہے یہ طبیب ان کی جمع ہے ٹھیک ہے پھر اس کے بعد ہم نے اطباء کے اوپر ایک ہی ضمہ دی ٹھیک ہے اس کے اوپر ہم نے ایک ہی ضمہ دی کیوں دی کیونکہ قاعدہ ہے کیا قاعدہ ہے جو بھی اسم افعلاء ٹھیک ہے جو بھی اسم افعلاء کے پیٹرن پر آئے گا کیا بولا میں نے جو بھی اسم افعلاء کے پیٹرن پر آئے گا اس پر ہم تنوین نہیں دیتے ہیں اس پر ہم تنوین داخل نہیں کرتے ہیں اس کو ہم تنوین نہیں دیتے ہیں یہ آپ بالاختصار مختصراً یاد رکھ لیجیے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی ٹھیک ہے ہم یہاں پر لکھیں گے اصدقاء کیا لکھیں گے اصدقاء ٹھیک ہے یہ صدیقن کی جمع ہے ٹھیک ہے یہ صدیقن ٹھیک ہے صدیقن اس کو بولتے ہیں دوست کو بولتے ہیں ایک دوست کو بولتے ہیں اصدقاء جو ہے یہ اس کی جمع ہے ٹھیک ہے اب جو یہ اصدقاء ہے اصدقاء یہ بھی افعلاء کے پیٹرن پر آتا ہے ٹھیک ہے دیکھیے یہاں پر افعلاء اصدقاء ٹھیک ہے یہاں پر بھی فتح ہے یہاں پر بھی فتح ہے پھر یہاں پر سکون ہے یہاں پر بھی سکون ہے پھر یہاں پر کسرہ ہے یہاں پر بھی کسرہ ہے ٹھیک ہے پھر یہاں پر فتح ہے یہاں پر بھی فتح ہے ٹھیک ہے پھر آخر پر ضمہ ہے ایک ضمہ ہے یہاں پر بھی ایک ہی ضمہ ہے ٹھیک ہے یہ اسی پیٹرن پر آتا ہے جو بھی اسم ٹھیک ہے آپ کو کیا یاد رکھنا ہے جو بھی اسم افعلاء کے پیٹرن پر آئے گا اس پر ہم تنوین نہیں دیتے ہیں یہ آپ کو بالاختصار مختصرا یاد رکھنا ہے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی چلیے آگے ہذا طویل یہ ایک لمبا ہے یہ لمبا ہے ٹھیک ہے ہؤلاء طوال ہؤلاء طوال یہ سب لمبے ہیں یہ سب لمبے ہیں طویل ٹھیک ہے یہ واحد ہے طوال جو ہے یہ اس کی جمع ہے ٹھیک ہے چلیے آگے هذه اختن یہ بہن ہے یہ ایک بہن ہے ٹھیک ہے هؤلاء اخوات یہ سب بہنیں ہیں ٹھیک ہے ہم نے یہاں پر هؤلاء استعمال کیا کن کے ساتھ بہنوں کے ساتھ اور اخوات جو ہیں یہ اختن کی جمع ہے ٹھیک ہے یہاں پر جو رجال ہیں یہ مذکر ہیں ٹھیک ہے اس کے ساتھ ہم نے هؤلاء استعمال کیا اور اخواتن جو ہے یہ مؤنث ہے اس کے ساتھ بھی ہم نے هؤلاء استعمال کیا ٹھیک ہے کیونکہ ہم نے اب یہ پڑھا جو هؤلاء ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم مؤنث کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے هذه طبیبۃ یہ ایک ڈاکٹرنی ہے هؤلاء طبیبات یہ سب ڈاکٹرنی ہیں ٹھیک ہے یہ سب ڈاکٹرنیاں ہیں ٹھیک ہے هذه طویلۃ یہ لمبی ہے هؤلاء طویلات ٹھیک ہے یہ سب لمبی فیمیلز ہیں یہ سب لمبی عورتیں ہیں ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اب ہم کو پڑھنا ہے اولائک کیا پڑھنا ہے اولائک ٹھیک ہے اولائک جو ہے ٹھیک ہے یہ اس طرح لکھا جاتا ہے اور جو واو ہے یہ نہیں پڑھا جاتا ہے مگر لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا ہے ٹھیک ہے اولائک اس کا معنی ہے وہ سب ٹھیک ہے اور انگلش میں ہم بولیں گے دوز
ٹھیک ہے, الیف ہم بولیں گے دوز. ٹھیک ہے, آئیے دیکھتے ہیں کہ اولائکا کو ہم کیا بولتے ہیں اور یہ ہم کن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اولائکا اسم اشارت, یہ بھی اسم اشارہ ہے. ٹھیک ہے, للجمع, یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. جس طرح سے ہم ہا اولائی استعمال کرتے ہیں اسی طریقے سے ہم اولائکا بھی استعمال کرتے ہیں, یعنی جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, ایک کے ساتھ ہی ہم استعمال نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے, البعیدی, یہی فرق ہے ہا اولائی اور اولائکا میں. ٹھیک ہے, ہا اولائی جو ہے, ٹھیک ہے, ہا اولائی یہ ہم قریب کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, اور اولائکا جو ہے یہ ہم بعید کے ساتھ یعنی دور کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. یہ بھی ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ بھی ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. العاقلی, العاقلی عقل مند کے ساتھ یہ ہم استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, جس طرح سے ہم ہاؤلائی صرف عقل مند کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اسی طریقے سے ہم ہاؤلائی کا جو ہے یہ بھی ہم ان کے ساتھ استعمال کرتے ہیں جن کو عقل ہوتی ہیں, یعنی غیر عاقل جو ہوں گے ان کے ساتھ ہم ہاؤلائی استعمال نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, المذکری والمؤنثی, چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو ہم دونوں کے ساتھ اولائکا استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اولائکا جو ہے یہ ذالکا کا جمع ہے. ٹھیک ہے, ذالکا ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, اور جو ذالکا ہے یہ ہم عقل مند ہو یا غیر عقل مند ہو دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, مگر جو اس کا جمع ہے اولائکا یہ ہم صرف ان کے ساتھ استعمال کرتے ہیں جن کو عقل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ذالکا کا جمع ہے اولائکا, اور تلکا جو ہے تلکا, ٹھیک ہے, یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں وہ. ٹھیک ہے, ذالکا مذکر کے ساتھ اور تلکا مؤنث کے ساتھ, یہ ہم نے پڑھا ہے. تلکا کا بھی جمع ہے اولائکا, ٹھیک ہے, اور ذالکا کا بھی جمع ہے اولائکا. کیوں؟ کیونکہ اولائکا جو ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم مؤنث کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. اب دیکھیے یہاں پر مثالوں کی طرف. ذالک رجل, ذالک رجل وہ ایک آدمی ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر رجل ایک ہے, اسی وجہ سے ہم نے ذالک بھی استعمال کیا, اور جو ذالک ہی ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اولائک, ٹھیک ہے, اولائک رجال وہ سب آدمی ہیں, وہ سب آدمی ہیں. رجال جو ہے یہ رجل کی جمع ہے, اسی وجہ سے ہم نے اولائکا استعمال کیا. ٹھیک ہے, ہم اس طرح سے نہیں بول سکتے ہیں ذالک رجال. ٹھیک ہے, ذالک رجال یہ غلط ہو جائے گا. کیوں؟ کیونکہ ذالک جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, اور جو یہاں پر رجال ہے یہ جمع ہے, تو یہ غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اولائکا رجال یہ صحیح ہوگا, کیونکہ اولائکا جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ذالک طبیب, ذالک طبیب وہ ایک ڈاکٹر ہیں. اولائکا اطباء, اولائکا اطباء وہ سب ڈاکٹرز ہیں, وہ سب ڈاکٹرز ہیں. ذالک طویل, ذالک طویل وہ لمبا ہے, وہ ایک لمبا ہے. ٹھیک ہے, اولائکا طوال, اولائکا طوال وہ سب لمبے ہیں. ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے. تلک اخت, تلک اخت وہ ایک بہن ہے, وہ بہن ہے. اولائکا اخوات, دیکھیں یہاں پر ہم نے یہاں پر اولائکا مذکر کے ساتھ استعمال کیا, اور اولائکا ہم نے یہاں پر اب مؤنث کے ساتھ بھی استعمال کیا. ٹھیک ہے, اولائکا اخوات وہ سب بہنیں ہیں. تلک طبیبۃ, تلک طبیبۃ وہ ایک ڈاکٹرنی ہے. اولائک طبیبات, اولائک طبیبات وہ سب ڈاکٹرنیاں ہیں. ٹھیک ہے, طبیبن کی طبیبتن کی جمع ہے طبیباتن, اور صرف طبیبن جو مذکر کے لیے ہے اس کی کیا جمع ہے؟ اطباء, یہ آپ کو یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے, تلک طویلتن, تلک طویلتن وہ لمبی ہے. اولائک طویلاتن, اولائک طویلاتن وہ سب لمبے ہیں. ٹھیک ہے, وہ سب فیمیلز لمبی ہیں. ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے, اب ہم کو پڑھنا ہے ہم. ہم کے معنی ہیں اردو زبان میں وہ. ٹھیک ہے, لیکن یہ ہم جمع کے لیے استعمال کرتے ہیں, اور انگلش میں ہم بولیں گے دے.
چلیے دیکھتے ہیں کہ ہم کس کو کہتے ہیں اور یہ ہم کس طرح سے استعمال کرتے ہیں. ہم ضمیر جمع الغائب, ضمیر جمع الغائب, ہم جو ہے یہ پروناؤن ہے, یہ ضمیر ہے, ٹھیک ہے. جمع الغائب یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اس سے پہلے ہم نے کیا پڑھا ہے؟ اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے ہوا, ٹھیک ہے. ہوا بھی پروناؤن ہے, ضمیر ہے, ٹھیک ہے. ہوا کا جمع ہے ہم, ٹھیک ہے. ہوا ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے تھے, ٹھیک ہے, مذکر کے ساتھ استعمال کرتے تھے, اور یہ ہم تھرڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے تھے, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے ہم بھی استعمال کرتے ہیں, لیکن ہم جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ہم واحد کے ساتھ استعمال نہیں کرتے ہیں, اور مذکر کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں, اور تھرڈ پرسن کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں. ضمیر جمع الغائب المذکری, ٹھیک ہے, یہ ضمیر ہے, یہ پروناؤن ہے, جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور تھرڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. المذکری, اور صرف مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. العاقل, اور صرف ان کے ساتھ استعمال کرتے ہیں جن کو عقل ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جن کو عقل نہیں ہے ان کے ساتھ ہم استعمال نہیں کریں گے, ٹھیک ہے. ان کے ساتھ ہم استعمال نہیں کر سکتے ہیں. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. دیکھیے یہاں پر مثالوں کی طرف. من ہؤلاء, یہ سب کون ہیں؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ ہم تجارون, ہم تجارون, یہ بزنس مین ہے, یہ بزنس مین ہے, ٹھیک ہے. دیکھیے یہاں پر ہم جو ہے, ہم اس کا ترجمہ وہ بھی ہو سکتا ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. یہ اب سینٹنس پہ ڈپینڈ کرے گا کہ اس سینٹنس کا ترجمہ کس طرح سے ہوگا, ٹھیک ہے. کبھی وہ بھی ہو سکتا ہے اور کبھی یہ بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. من ہؤلاء, یہ کون ہے, یعنی یہ سب کون ہیں؟ ہم تجارون, ہم تجارون, یہ بزنس مین ہیں. این زملاؤک, این زملاؤک, آپ کے کلاس میٹس کہاں ہیں, آپ کے کلاس میٹس کہاں ہیں؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ ہم فی المہجع, ہم فی المہجع, وہ سب ہاسٹل میں ہیں, وہ سب ہاسٹل میں ہیں, ٹھیک ہے. دیکھیے ہم نے یہاں پر ہم استعمال کیا ہے, ہم نے یہاں پر پروناؤن استعمال کیا ہے, کس کے بدلے؟ زملاؤ کے بدلے, ٹھیک ہے, کلاس میٹس کے بدلے. این زملاؤک, آپ کے کلاس میٹس کہاں ہیں؟ ہم فی المہجع, وہ سب, ٹھیک ہے, وہ ہاسٹل میں ہیں. من ہؤلاء, من ہؤلاء, یہ کون ہیں, یہ سب کون ہیں؟ اہم ابناؤک, اہم ابناؤک, کیا یہ آپ کے بیٹے ہیں, کیا یہ آپ کے بیٹے ہیں؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ لا, نہیں, ہم ابناء اخی, ہم ابناء اخی, یہ سب, یا یہ میرے بھائی کے بیٹے ہیں, یہ میرے بھائی کے بیٹے ہیں. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. من ہؤلاء, یہ کون ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ہؤلاء ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اہم ابناؤک, کیا یہ آپ کے بیٹے ہیں؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ لا, نہیں, ہم ابناء اخی, یہ میرے بھائی کے بیٹے ہیں. این الطلاب الجدد, این الطلاب الجدد, نئے طالب علم کہاں ہیں, نئے اسٹوڈنٹس کہاں ہیں؟ بعضهم فی الفصل, بعضهم فی الفصل, ان میں سے بعض کلاس میں ہیں. وبعضهم عند المدیر, اور ان میں سے بعض پرنسپل کے پاس ہیں یا ہیڈ ماسٹر کے پاس ہیں, ٹھیک ہے. الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ ہم جو ہے یہ ضمیر ہے, ٹھیک ہے, اور یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, تھرڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, مؤنث کے ساتھ استعمال نہیں کرتے ہیں, اور یہ ہم عاقل کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, یعنی جن کو عقل نہیں ہوگی ان کے ساتھ یہ ہم استعمال نہیں کریں گے. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. اب ہم کو پڑھنا ہے ہن, اس کے معنی ہیں وہ, ٹھیک ہے, اور انگلش میں ہم بولیں گے دے, ٹھیک ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ ہن کس کو بولتے ہیں اور یہ ہم کس طرح سے استعمال کرتے ہیں اور یہ کن کے ساتھ ہم استعمال کرتے ہیں. ہن جو ہے ضمیر جمع الغائب, یہ بھی ضمیر ہے, یہ بھی پروناؤن ہے. جمع الغائب, جمع کے ساتھ ہم استعمال
کرتے ہیں ٹھیک ہے ہیا جو ہے ہیا ہیا یہ ہم واحد کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے جیسا کہ ہم نے یہ پڑھا ہے یہ بھی پروناؤن ہے ہیا واحد کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے اور یہ ہم تھرڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے اسی طریقے سے ہم ہنہ بھی استعمال کرتے ہیں لیکن ہنہ جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور ہیا جو ہے یہ ہم واحد کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ضمیر جمع الغائب ضمیر ہے پروناؤن ہے جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور تھرڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں المؤنثی لیکن صرف ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں العاقل اور یہ ہم صرف ان کے ساتھ استعمال کرتے ہیں جن کو عقل ہوتی ہے جن کو عقل نہیں ہوتی ہے ان کے ساتھ ہم ہنہ استعمال نہیں کرتے ہیں آئے دیکھتے ہیں ہم مثالوں کی طرف من ہؤلاء یہ کون ہیں ہن مدرسات یہ ٹیچرز ہیں یہ فیمیل ٹیچرز ہیں ٹھیک ہے دیکھیں یہاں پر ہم نے یہاں پر ہؤلاء استعمال کیا ہم نے ابھی پڑھا کہ ہؤلاء جو ہے یہ اسم اشارہ ہے ٹھیک ہے اسم اشارہ ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں یعنی یہ ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو ہم ہؤلاء استعمال کرتے ہیں من ہؤلاء یہ کون ہیں ہن مدرسات یہ فیمیل ٹیچرز ہیں ہم نے یہاں پر ہن استعمال کیا ہے کیونکہ ہم مؤنث کے بارے میں بات کر رہے ہیں اسی وجہ سے ہم نے ہن استعمال کیا نہ کہ ہم اگر ہم ہم استعمال کریں گے تو یہ غلط ہو جائے گا کیوں کیونکہ ہم جو ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور ہن جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں چلیے آگے اینا بناتکی آپ کی بیٹیاں کہاں ہیں آپ کی بیٹیاں کہاں ہیں ہن فی المہجعی وہ ہاسٹل میں ہیں من ہؤلاء یہ کون ہیں اہن بناتکی کیا یہ آپ کی بیٹیاں ہیں کیا یہ آپ کی بیٹیاں ہیں پھر کیا جواب دیا گیا ہے لا نہیں ہن بناتو اخی یہ میرے بھائی کی بیٹیاں ہیں اين الطالبات الجديدات نئے طالب علم جو فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں کدھر ہیں دیکھیں یہاں پر الطالبات الجدیدات یہ یہاں پر منعوت ہے اور یہ یہاں پر نعت ہے ٹھیک ہے جو منعوت ہوگا اور جو نعت ہوگا یہ آپس میں برابر ہونے چاہیے ٹھیک ہے اگر منعوت واحد ہوگا تو نعت بھی واحد ہی آنی چاہیے اگر منعوت جمع ہوگا تو نعت بھی جمع ہی آنی چاہیے ٹھیک ہے آپ اتنا بالاختصار مختصر یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی اگر منعوت مذکر ہوگا تو نعت بھی مذکر ہی آنی چاہیے اگر منعوت مؤنث ہوگا تو نعت بھی مؤنث ہی آنی چاہیے اين الطالبات الجديدات ٹھیک ہے نئے فیمیل اسٹوڈنٹس کدھر ہیں بعضهن في الفصل ان میں سے بعض کلاس میں ہیں وبعضهن عند المدير اور ان میں سے بعض ہیڈ ماسٹر کے پاس یا پرنسپل کے پاس ہے الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے ہن جو ہے یہ ضمیر ہے ٹھیک ہے اس کا واحد ہیا ہے ہیا جو ہے یہ ہم واحد کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور ہن جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں غائب کے ساتھ استعمال کرتے ہیں یعنی تھرڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم ان کے ساتھ استعمال کرتے ہیں جن کو عقل ہوتی ہیں اور ہن ہم ان کے ساتھ استعمال نہیں کرتے ہیں جن کو عقل نہیں ہوتی ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اب ہم کو پڑھنا ہے ذہبو اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے ذہبہ ٹھیک ہے اس سے پہلے ہم نے ذہبہ پڑھا ہے اس کے کیا معنی ہے وہ ایک مرد یا مذکر ٹھیک ہے وہ ایک مرد گیا ذہبہ جو ہے یہ الفعل الماضی ہے الفعل الماضی ٹھیک ہے اس کا جو فاعل ہوتا ہے ٹھیک ہے کام کرنے والا ہوتا ہے ذہبہ میں
وہ ہڈن ہوتا ہے وہ ہڈن ہوتا ہے ٹھیک ہے اور وہ ہوا ہوتا ہے ضمیر جو ہوتا ہے ہوا یہ پوشیدہ ہوتا ہے کس میں ذہب میں ٹھیک ہے کبھی پوشیدہ ہوتا ہے اور کبھی ظاہر ہوتا ہے مثلا ہم لکھیں گے ذہب حامد حامد ٹھیک ہے اس کا کیا مطلب ہے حامد گیا ذہب کو ہم بولیں گے الفعل الماضی اور حامد جو ہے اس کو ہم بولیں گے فاعل ٹھیک ہے یعنی کام کرنے والا ٹھیک ہے کبھی جو فاعل ہوتا ہے وہ ظاہر ہوتا ہے اور کبھی اس طرح آتا ہے ذہب ٹھیک ہے اس وقت فاعل جو ہوتا ہے وہ مستتر ہوتا ہے ہڈن ہوتا ہے اور وہ ہوا ہوتا ہے ٹھیک ہے یعنی وہ ایک مرد گیا اب ہم کو پڑھنا ہے ذہبو ذہبو جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ذہب جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور ذہبو جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے اور یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے ذہبو الفعل الماضی ذہبو جو ہے ٹھیک ہے یہ فعل ہے اتنا فعل ہے اور جو یہ واو ہے یہاں پر ٹھیک ہے اس کو ہم بولتے ہیں واو الجماعتی ٹھیک ہے جیسا کہ یہاں پر لکھا ہوا ہے کیا بولتے ہیں واو الجماعتی بہت آسان ہے یعنی یہ جو واو ہے یہاں پر یہ ہم کو یہ فائدہ دیتا ہے یہ بتاتا ہے کہ جو یہ فعل ہے ذہبو ٹھیک ہے جو ذہبو ہے یہ جو واو ہے یہاں پر اس کو ہم بولتے ہیں واو الجماعہ ٹھیک ہے واو الجماعہ کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ ہم کو یا ہمیں معلوم پڑتا ہے کہ فعل جو ہے یہ جمع کے لیے ہے یہ واحد کے لیے نہیں ہے ٹھیک ہے جب ہم کسی فعل کے ساتھ واو الجماعت فعل ماضی کے ساتھ واو الجماعت ایڈ کریں گے تو وہ فعل ٹھیک ہے تو وہ فعل جمع بن جائے گا اور وہ مذکر کے لیے ہم استعمال کریں گے ٹھیک ہے اور جو پھر یہ واو ہوتا ہے ٹھیک ہے واو الجماعتی یہ فاعل ہوتا ہے یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے آپ اتنا بالاختصار مختصرا یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی آئے دیکھتے ہیں مثالوں کی طرف مثال نمبر 1 الطلاب ذهبوا الى المطعم ٹھیک ہے اس کا کیا معنی ہے اسٹوڈنٹس گئے کہاں الى المطعم ریسٹورنٹ تک ٹھیک ہے یعنی اسٹوڈنٹس گئے ریسٹورنٹ دیکھیں یہاں پر ہم نے یہاں پر الطلاب استعمال کیا ٹھیک ہے یہ طالب ان کی جمع ہے الطلاب اسٹوڈنٹس ذهبوا پھر ہم نے بولا ذهبوا وہ گئے ٹھیک ہے وہ گئے ہم یہاں پر ذهب استعمال نہیں کر سکتے ہیں کیوں کیونکہ جو یہاں پر طلاب ہیں یہ جمع ہے ٹھیک ہے تو ہمیں فعل بھی جمع ہی لانا پڑے گا ٹھیک ہے اب ہم کو کیسے پتہ چلے گا یہ جو فعل ہم نے استعمال کیا ہے ذهبوا یہ جمع کے لیے ہے ٹھیک ہے اس کی نشانی ہے واو یعنی واو سے ہمیں پتہ چلتا ہے یہ جو فعل ہے یہ جمع کے لیے استعمال ہوا ہے ٹھیک ہے اور جو یہ واو ہے یہ الطلاب یعنی فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے آپ اتنا یاد رکھ لیجئے الطلاب ذهبوا الى المطعم اسٹوڈنٹس گئے ریسٹورنٹ تک دیکھیے یہاں پر مثال نمبر 2 المدرسون ٹیچرز جلسوا فی الفصل اس کا کیا معنی ہے ٹیچرز بیٹھے کلاس میں ٹھیک ہے ہم نے یہاں پر جو ورب استعمال کی ہیں وہ ہے جلسو ٹھیک ہے جلس اس کے کیا معنی ہے جلس وہ ایک مرد بیٹھا ٹھیک ہے وہ ایک مرد بیٹھا ٹھیک ہے اب ہم کو یہاں پر جو جمع ہے ٹیچرز ہمیں بولنا ہے کہ ٹیچرز بیٹھے تو ہم کس طرح سے استعمال کریں گے ہم یہاں پر جو فعل ہے جلسہ اس کے ساتھ ہم واو الجماعتی ایڈ کریں گے تو پھر یہ بن جائے گا جلسو کیا بن جائے گا جلسو ٹھیک ہے المدرسون جلسو فی الفصل ٹیچرز بیٹھے کلاس روم میں بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے اور جو یہاں پر الف ہے واو کے ساتھ ٹھیک ہے
یہ لکھا جاتا ہے. یہ لکھا جاتا ہے جب ہم واو الجماعتی استعمال کرتے ہیں. آپ اتنا بالاختصار یاد رکھ لیجئے, انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے ذہبہ جو ہے یہ ہم ایک کے لیے استعمال کرتے ہیں, اور ذہبو جو ہے یہ ہم جمع کے لیے استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. اب ہم کو پڑھنا ہے ذہبنا. ٹھیک ہے, اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے ذہبت. ٹھیک ہے, اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے ذہبت. ذہبت جو ہے, ذہبہ کو ہم بولیں گے فعل. ٹھیک ہے, فعل ماضی, فعل ماض. ٹھیک ہے, فعل ماض. اور تا جو ہے, ٹھیک ہے, بسکون التا, تا کے اوپر جو سکون ہے اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ اس کو ہم بولتے ہیں تا التأنیث. ٹھیک ہے, تا التأنیث, تأنیث. یہ جو تا ہے یہ ہم کو فائدہ یہ دیتا ہے کہ جب بھی یہ فعل کے ساتھ آتا ہے تو یہ اس فعل کو مؤنث بنا دیتا ہے. ٹھیک ہے, اس کا جو فاعل ہوتا ہے ذہبت کا وہ بھی ہڈن ہوتا ہے, وہ بھی ہڈن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہڈن تب ہوتا ہے جب ہم فاعل اس کا ظاہری یعنی ظاہر میں ہم نہیں لکھیں گے, تب ہڈن ہوتا ہے. مثال کے طور پر ہم یہاں پر لکھیں گے ذہبت, ذہبت فاطمہ. ٹھیک ہے, فاطمہ. ذہب جو ہے اس کو ہم بولیں گے فعل, فعل ماض. تا کو ہم بولیں گے بسکون التا, تا کے اوپر جو سکون ہے اس کو ہم بولیں گے تا التأنیث. ٹھیک ہے, تا التأنیث. فاطمہ جو ہے اس کو ہم بولیں گے فاعل. ٹھیک ہے, اگر اس طرح سے ہوگا صرف ذہبت, ذہبت اس کا کیا معنی ہے؟ وہ ایک عورت گئی. ٹھیک ہے, وہ ایک مؤنث گئی, اس وقت ہم بولیں گے ذہب کو فعل, فعل ماض. اس کو ہم بولیں گے تاء التأنیث, تاء التأنیث. ٹھیک ہے, فاعل جو ہے یہاں پر وہ مستتر ہے. ٹھیک ہے, مستتر, مستتر یعنی ہڈن ہے. ٹھیک ہے, اور جو فاعل ہے وہ ہیا ہے. ٹھیک ہے, ہیا. یہ آپ بالاختصار یاد رکھ لیجیے, انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی. ٹھیک ہے, فاعل جو ہے وہ ہیا ہے, اور جو ہیا ہے یہ اس فاعل کو یعنی جو حقیقی فاعل ہوگا یا جو نام ہوگا یہ اس کو ریپرزینٹ کرے گا. ٹھیک ہے, اب دیکھیے یہاں پر اب ہم کو پڑھنا ہے ذہبنا. کیا پڑھنا ہے؟ ذہبنا. ذہبنا جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, اور یہ ہم غائب کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ذہبو جو ہے, ذہبو, ذہبو یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, اور ہم غائب کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. مخاطب کے لیے ہم استعمال نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بلکہ ہم غائب کے لیے استعمال کرتے ہیں ذہبو اور ذہبنا. ٹھیک ہے, اب دیکھیے یہاں پر ذہب جو ہے, ذہب. ٹھیک ہے, بسکون البا. ٹھیک ہے, بسکون البا, با کے اوپر جو سکون ہے اس کو ہم بولیں گے الفعل الماضی, ذہب. ٹھیک ہے, الفعل الماضی. اب جو یہ نون ہے, ٹھیک ہے, اب جو یہ نون ہے اس کو ہم کیا بولیں گے؟ اس کو ہم بولیں گے نون النسوتی. ٹھیک ہے, اس کو ہم کیا بولیں گے؟ نون النسوتی, یعنی یہ وہ نون ہے, یہ وہ نون ہے جو ہم کو بتاتا ہے. ٹھیک ہے, ہم کو پتہ چلتا ہے اس نون سے کہ یہ جو فعل ہے یہ جمع کے لیے ہے. ٹھیک ہے, پہلی بات. دوسری بات, یہ جو فعل ہے یہ مؤنث کے لیے ہے. ٹھیک ہے, یہ دو باتیں ہم کو پتہ چلتی ہیں. ٹھیک ہے, اور تیسری بات, ٹھیک ہے, اور تیسری بات بھی آپ یاد رکھ لیجئے, وہ یہ ہے کہ یہ جو فعل ہے یہ غائب کے لیے ہے. ٹھیک ہے, تین باتیں ہو گئی, پہلی بات جمع کے لیے, دوسری بات مؤنث کے لیے, اور تیسری بات غائب کے لیے. ٹھیک ہے, ذہبنا جب ہم بولیں گے, ذہب کو ہم بولیں گے الفعل الماضی, نون جو ہے نون زبرنا اس کو ہم بولتے ہیں نون النسوتی. ٹھیک, کیا بولتے ہیں؟ نون النسوتی. وہو الفاعل, اور جو یہ نون ہے یہاں پر یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے, یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں ہم مثالوں کی طرف. مثال نمبر 1, الطبیبات, الطبیبات ذهبنا الى المستشفى. اس کا کیا معنی ہے؟ ڈاکٹر نیا, ٹھیک ہے, فیمیل ڈاکٹرز, ذهبنا گئی الى المستشفى. کہاں؟ الى المستشفى. ٹھیک ہے,
دیکھیں یہاں پر ہم نے یہاں پر استعمال کیا الطبیبات، یہ جمع ہے ٹھیک ہے، یہ طبیبتن کی جمع ہے، یہ طبیبتن کی جمع ہے ٹھیک ہے، طبیبتن ایک فیمیل ڈاکٹر، الطبیبات یعنی زیادہ یعنی جمع ٹھیک ہے، اس کی جمع ہے بہت فیمیل ڈاکٹرز دو سے زیادہ. ذهبنا الى المستشفى، ذهبنا الى المستشفى، الطبيبات ذهبنا الى المستشفى، ڈاکٹر نیا گئی ہاسپٹل، ڈاکٹر نیا گئی ہاسپٹل. ہم نے یہاں پر ذهبنا استعمال کیا ٹھیک ہے، جمع ہم نے استعمال کیا، کیوں؟ کیونکہ ہم یہاں پر الطبيبات ڈاکٹر نیا جو ہیں ان کے متعلق بات کر رہے ہیں، جمع کے متعلق بات کر رہے ہیں، اس لیے ہم نے فعل بھی جمع ہی استعمال کیا. اور جو الطبيبات ہے یہ مؤنث ہے ٹھیک ہے، تو ہم نے فعل بھی مؤنث ہی لایا ٹھیک ہے. یہ جو نون ہے اس کو ہم بولتے ہیں نون نسوتی، اور یہ فاعل ہے یہ الطبیبات کو ریپرزینٹ کرتا ہے. آپ اتنا بالاختصار یاد رکھ لیجئے، انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی. الطبیبات ذهبنا الى المستشفى، ڈاکٹر نیا گئی ہاسپٹل تک. الطالبات جلسنا فی الفصل، الطالبات فیمیل اسٹوڈنٹس ٹھیک ہے، جلسنا بیٹھے، فی الفصل کلاس میں. ہم نے یہاں پر الطالبات استعمال کیا ہے ٹھیک ہے، یہ طالبتن کی جمع ہے ٹھیک ہے، طالبتن کی جمع ہے، طالبتن ایک فیمیل اسٹوڈنٹ، الطالبات دو سے زیادہ یعنی جمع ہے اس کی ٹھیک ہے. الطالبات جلسنا فی الفصل، فیمیل اسٹوڈنٹس بیٹھے کلاس میں. ہم نے یہاں پر جلسنا استعمال کیا ہے ٹھیک ہے، جلسنا یہ جو نون ہے اس کو ہم کیا بولتے ہیں، اس کو ہم بولتے ہیں نون النسوتی ٹھیک ہے، نون النسوتی ٹھیک ہے. یہ نون ہم کو یہ انفارمیشن دیتا ہے کہ یہ جو فعل ہے یہ مؤنث کے لیے ہے، اور یہ جمع کے لیے ہے، اور یہ غائب کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے، اور یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اور جو فاعل ہے وہ یہاں پر الطالبات ہے ٹھیک ہے. آپ اتنا یاد رکھ لیجئے، الطالبات جلسنا فی الفصل. المدرسات ذهبنا، المدرسات ذهبنا، فیمیل ٹیچرس گئے، فیمیل ٹیچرس گئے. ہم نے یہاں پر المدرسات استعمال کیا، یہ مدرستن کی جمع ہے ٹھیک ہے، مدرستن ٹھیک ہے، مدرستن ایک فیمیل ٹیچر کو بولتے ہیں. المدرسات یا مدرسات جو ہے یہ دو سے زیادہ فیمیل ٹیچرز کو بولتے ہیں. پھر ہم نے استعمال کیا ہے ذهبنا، یہ جو ذهبنا ہے یہ فعل، فعل ماض ہے ٹھیک ہے، اور یہ جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس کی دلیل یعنی یہ جو جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے ہم کو کیسے پتہ چلا، نون سے ٹھیک ہے، نون نسوہ سے، اور یہ مؤنث کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے ٹھیک ہے، اور یہ غائب کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے ٹھیک ہے. المدرسات ذهبنا، فیمیل ٹیچرس گئے ٹھیک ہے. ہم اس طرح سے نہیں لکھ سکتے ہیں، اگر ہم یہاں پر لکھیں گے المدرسات، المدرسات ذهبت ٹھیک ہے، ذهبت، یہ ہم اس طرح سے نہیں لکھ سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ذهبت جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، لیکن ہم یہاں پر جمع کے متعلق بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے. اگر اس طرح سے سینٹنس ہوگا المدرسات ذهبت، یہ غلط ہوگا ٹھیک ہے. ٹھیک کیا ہوگا؟ ٹھیک اس طرح سے ہوگا المدرسات ذهبنا، بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. اسی کے ساتھ بعون اللہ تعالی ہم نے چیپٹر نمبر 13 میں جو قواعد ہیں وہ ہم نے بالاختصار مختصرا پڑھ لیے ہیں. تو دیجئے اجازت، ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلے درس کے ساتھ. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. يا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم.